अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। मैं हूं आपका होस्ट रज़ा चौधरी और आप देख रहे हैं माई चैनल इन्फोट्यूब। आज की मेरी वीडियो और टॉपिक है शहज़ादी बीबी सकीना सलामुल्लाह अलैह के बारे में। शहज़ादी बीबी सकीना सलामुल्लाह अलैह बिनते अल हुसैन सलामुल्लाह अलैह की लाजवाल कुर्बानी के बारे में मैं आज आपको बताऊंगा। प्लीज़ ये वीडियो मुकम्मल देखने के बाद नीचे सब्सक्राइब का बटन है उसे प्रेस करें, उसके साथ बेल बटन है उसे भी प्रेस करें और साथ में शेयर और लाइक करना तो मत भूलिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। इमाम आली मकाम अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि सकीना सलामुल्लाह अलैह को मैंने नमाज शब की दुआओं और मनाजात में अल्लाह से मांगा। जिस तरह हादी बरहक रहमतुल लिल आलमीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी बेटी हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा और नवासो हुसनैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से बेपनाह प्यार करते थे, इसी तरह हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हो अपनी कमसन दुख्तर हज़रत सकीना रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से बेहद प्यार करते थे। इमाम अली मकाम रज़ियल्लाहु ताला अन्हो फरमाते हैं कि सकीना को मैंने नमाज शब की दुआओं व मनाजात में अल्लाह से मांगा है। मैं अल्लाह से दुआ करता था कि अल्लाह मुझे रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा जैसी बेटी अता फरमा, जिससे मैं ऐसे ही मोहब्बत करूं जैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बेटी से करते थे, और वो मुझसे ऐसी ही मोहब्बत करे जैसे ख़तून जन्नत हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा अपने बाबा हज़रत रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किया करती थीं। मेरी बेटी मेरे बगैर ना रह सके और मैं उसके बगैर ना रह सकूं। हज़रत सकीना बिनते हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हो 24 ज़ुल्हज 56 हिजरी को ईद मुबाहला के रोज़ दुनिया में तशरीफ़ लाईं। हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का नाम अपनी वालिदा ग्रामी के नाम पर फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो और माँ ने रुक़ैया तजवीज़ फरमाया। इसलिए आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हा सकीना रज़ियल्लाहु ताला अन्हा और रुक़ैया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के नामों से मशहूर हुई। रुक़ैया का मतलब है बुलंदी और तरक्की की जानिब चढ़ना, और सकीना नाम की वजह शोहरत यह है कि हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हो अपनी बेटी को अपने दिल की तस्कीन करार देते थे। हज़रत सकीना रज़ियल्लाहु ताला अन्हा बिनते अल हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हो के वालिद ग्रामी नवासे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हो और वालिदा हज़रत उम्मे रुबाब थीं, जो उमरा अल कैस बिन अदी की साहबजादी थी। हज़रत रुबाब रज़ियल्लाहु ताला अन्हो के वालिद अरब के सरदारों में से थे। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के दादा अदी कुंदी सलातीन कुंदी के आखिरी फ़र्द और साहिब सिपा व परचम थे। हज़रत रुबाब रज़ियल्लाहु ताला अन्हो की वालिदा ज़ैनब बसरा के गवर्नर उस्मान बिन हनीफ की चचाजाद बहन थीं। जब हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने 28 रजब 60 हिजरी को शरीयत मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए अपने प्यारे नाना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शहर मदीना को छोड़ने का फ़ैसला किया, तो हज़रत सकीना रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की उम्र मुबारक सिर्फ 3 साल और 7 माह थी। रवायात में हज़रत सकीना रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का दो मज़ीद हस्तियों के साथ बेपनाह मोहब्बत का बहुत तज़किरा मिलता है। एक हज़रत सकीना रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के शशमाही भाई हज़रत अली असगर रज़ियल्लाहु ताला अन्हो हैं, जिनकी प्यास बुझाने के लिए दश्त करबला में हज़रत सकीना रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की बेकरारी दिलों को तड़पा देती है। और दूसरे हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हो के भाई हज़रत सकीना रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के चाचा हज़रत अब्बास अलमदार रज़ियल्लाहु ताला अन्हो हैं। चाचा भतीजी का प्यार एक ज़रबुल मिसल बन चुकी है। मैदान करबला में हज़रत अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हो को हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने जंग की इजाज़त नहीं दी थी। उन्होंने अपनी प्यारी भतीजी की ख्वाहिश पर महज दरिया से पानी लाने की इजाज़त हासिल की थी। हज़रत अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हो जैसे दिलावर और बहादुर ने अतात इमाम रज़ियल्लाहु ताला अन्हो करते हुए जंग ना की और पानी लाने के लिए अपने बाजू कटा दिए। हज़रत अब्बास अलमदार रज़ियल्लाहु ताला अन्हो वफा का इस्तारा बन गए और आज भी
سکائے سکینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہلاتے ہیں۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت سکینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بے حد پیار کرتے تھے، اور حضرت سکینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بے پناہ محبت کرتی تھیں۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہمیشہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سینے پر سویا کرتی تھیں، لیکن حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی پیاری بیٹی کی محبت کو خدا سے محبت پر قربان کر دیا۔ جب حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ 10 محرم کو خیام سے روانہ ہوئے تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا گھوڑا رک گیا تھا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا تو شہزادی سکینہ گھوڑے کے سموں سے لپٹی ہوئی ہیں۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت سکینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اتر کر سینے سے لگایا اور کہا، بیٹا مجھے مت روکو، میرے نانا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دین میرے قتل کے بغیر نہیں بچ سکتا۔ میں نے تمہیں نماز شب کی دعاؤں میں اللہ سے مانگا تھا، لیکن میں اللہ کی محبت پر تمہاری محبت قربان کر رہا ہوں۔ میرے بعد ثابت قدم رہنا، ہماری قربانی دین خداوندی کے تحفظ کے لیے ہے۔ اس جدائی کا مرحلہ بہت دشوار تھا۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دعا فرمائی کہ حضرت سکینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نیند آ جائے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فوراً نیند نے آ لیا اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی بہنوں، بیٹیوں اور ازواج سے رخصت ہو کر آخری جہاد پر روانہ ہو گئے۔ روایات بتاتی ہیں کہ حضرت سکینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس وقت نیند سے بیدار ہوئیں جب حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا گھوڑا ذوالجناح خیام میں آ چکا تھا۔ حضرت سکینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا کہ خیام میں کہرام مچا ہوا تھا۔ حمید ابن مسلم روایت کرتا ہے کہ جب خیام حسینی رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں یزیدی فوج نے آگ لگائی تو میں نے دیکھا ایک بچی کا نام حضرت سکینہ ہے کے دامن میں آگ لگی ہوئی ہے۔ میں نے آگے بڑھ کر اس بچی کو پکڑ کر آگ بجھانا چاہی تو بچی چیخی، تم نامحرم ہو، مجھے ہاتھ نہ لگانا، میں سید زادی ہوں اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اولاد سے ہوں۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بعد از شہادت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ بے پناہ مظالم کا سامنا کرنا پڑا۔ جب خیام حسینی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو لوٹا گیا تو شمزی الجوشن نے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کانوں سے بالیاں کھینچ کر اتار لی تھیں، جس سے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کان زخمی ہو گئے۔ جب اسیری کے دوران آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ چلتے چلتے گر پڑتیں تو شمر تماچے مارتا۔ یزیدی فوج کے سپاہی آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تازیانے مارنے پر مامور تھے۔ کوفہ میں ایک مقام پر حضرت سکینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تماشائی ہجوم سے مخاطب ہو کر فرمایا، رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تمہارے ساتھ کیا برا کیا تھا جس کے بدلے میں تم نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آل کے ساتھ اتنا برا سلوک کیا، ہمیں قتل کیا اور اب ہمیں قیدی بنا کر فخر کرتے ہو، ہمیں جنہیں اللہ نے پاک و پاکیزہ بنایا اور ہر نجس کو ہم سے دور رکھا۔ اے ظالموں، یاد رکھو تمہارے لیے ہلاکت ہے۔ جب قیدیوں کا قافلہ شام کے ایک بازار سے گزر رہا تھا تو ایک عورت نے گھر کی چھت سے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سر اقدس پر پتھر مارا۔ اپنے بابا کے سر کے ساتھ یہ ظلم دیکھ کر حضرت سکینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تڑپ گئیں۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پھوپھی سے پوچھا، نہ کہ صالح علیہ السلام کے بچے کی طرح فریاد کروں؟ تو حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایسا کرنے سے روکا کہ ہم نے کسی کے لیے بد دعا نہیں کرنی۔ دیکھتے ہی دیکھتے پتھر مارنے والی بدکار عورت چھت سے گری اور واصل جہنم ہو گئی۔ خاندان اہل بیت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایسے زندان میں قید کیا گیا جس میں سردی اور گرمی سے بچنے کے لیے کوئی انتظام نہ تھا، یہاں تک کہ قیدیوں کے جسموں کی کھال اترنے لگی تھی۔ جس مقام پر اہل بیت کو قید کیا گیا وہ ایک کھنڈر کی شکل میں تھا۔ حضرت سکینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ زندان میں ہر وقت اپنے بابا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یاد کر کے روتی تھیں، جس سے زندان میں ہر وقت کوحرام کا سما رہتا۔ ایک رات حضرت سکینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے بابا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بے انتہا یاد کیا۔ بے اختیار ہو کر بیویاں رونے لگیں۔ سپاہیوں سے رونے کی آوازوں کے بارے میں پوچھا گیا تو انہوں نے بتایا،
زندان میں امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بچی اپنے باپ کو یاد کر کے رو رہی ہے۔ یزید نے حکم دیا کہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا سر لے جاؤ تاکہ میں سکون سے آرام کر سکوں۔ جب حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا سر لایا گیا تو زندان میں گریہ و بکا میں مزید اضافہ ہو گیا۔ حضرت سکینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دھاڑیں مار مار کر رونے لگیں۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فوراً وہ سر لے لیا اور لرزتے ہونٹ امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے رخسار پر رکھ دیے۔ کبھی ماتھا چومتیں، کبھی لبوں کا بوسہ لیتیں اور روتی جاتیں۔ اسی حالت میں آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خالق حقیقی سے جا ملی اور آپ نے جام شہادت نوش فرمایا۔ شہزادی سکینہ سلام اللہ علیہ کا یوم شہادت 13 صفر ہے، جبکہ بعض روایات میں 3، 5 یا 6 صفر 61 ہجری بھی بیان کیا گیا ہے۔ آپ سلام اللہ علیہ کا مزار اقدس شام میں ہے، جہاں روزانہ ہزاروں مسلمان حاضری دیتے ہیں اور معصوم شہیدہ سے اپنی عقیدت کا اظہار کرتے ہیں۔ ظلم کا ہر ہر قدم پر مار کا سر کر گئی، ظلم کا ہر قدم پر مار کا سر کر گئی، شام کے زندان میں بے کس سکینہ مر گئی۔ شکریہ دوستو، امید ہے آپ کو میری یہ ویڈیو اور ٹاپک پسند آیا ہوگا۔ پلیز نیچے سبسکرائب کا بٹن ہے، اسے پریس کریں، اس کے ساتھ بیل بٹن ہے، اسے بھی پریس کریں، اور ساتھ میں شیئر اور لائک کرنا تو مت بھولیے گا۔ شکریہ، اللہ حافظ۔